الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم دعا کر لیجئے کہ اللہ تعالی وقت میں برکت عطا فرمائے. وقت میں برکت کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑے وقت میں باتیں زیادہ کہلا دیں, کام کی باتیں کہلا دیں, ان کو نافع بنائیں, یعنی ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, اپنی رحمت سے قبول فرمائیں. قیامت تک ہمارے لیے, ہمارے اکابر اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں. دین کی باتیں صدقہ جاریہ کیسے بنتی ہیں, وہ یہ کہ آگے بات پہنچائی جائے, آگے پہنچائیں, جو باتیں سنیں آگے پہنچائیں, آگے پہنچائیں, آگے پہنچائیں, تو اس طریقے سے قیامت تک یہ باتیں صدقہ جاریہ بن سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. دوسری بات بیان سے پہلے یہ بتانا چاہتا ہوں تاکہ اس بیان کی دلوں میں ذرا اہمیت پیدا ہو جائے. جتنی اہمیت ہوگی توجہ سے سنیں گے اسی قدر وہ بات زیادہ اثر کرے گی انشاءاللہ تعالی. اہمیت پیدا کرنے کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ میرا پاکستان سے نکلنا, دوسرے ملکوں میں آنا, وہ کوئی ایسے نہیں ہے جیسے دوسرے حضرات بیان کرتے رہتے ہیں, اور یہ بیان بھی ویسا نہیں ہوگا جیسے عام علماء حضرات بیان کرتے رہتے ہیں. اللہ نے مجھے ایک خاص مہم پر نکالا, خاص مہم اس پر میرے اللہ نے نکالا ہے. میں نے پوری زندگی گزار دی اپنے دار الافتاء والارشاد میں بیٹھ کر, پوری زندگی تو وہاں گزار دی. پاکستان میں بھی کسی شہر میں لوگوں کے اصرار کے باوجود میں کہیں نہیں گیا بیان کرنے, اور خود کراچی شہر کے اندر ہمارا ادارہ دار الافتاء والارشاد کراچی میں ہے, تو کراچی شہر کے اندر بھی اپنے ادارے سے باہر کبھی جا کر بیان نہیں کیا. لوگ جو اصرار کرتے رہے فلاں جگہ پر بیان کریں فلاں جگہ پر, تو میرا ایک ہی جواب تھا, جس کو میری باتیں سنو میرے پاس آ کر کے سنیں, دار الافتاء والے ارشاد میں آئیں, وہاں بیان ہوتا ہے وہاں سنیں. میں کہیں نہیں جاتا تھا. کیوں نہیں جاتا تھا؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کے قوانین کی حفاظت, ان کی ترتیب, اس کا کام ان کی ترتیب, تدوین, تصنیف, وہ کام اللہ تعالیٰ لے رہے تھے, اپنی رحمت سے قبول فرمائے. اور وہ کام اتنا اہم ہے کہ ایک جگہ پر جم کر بیٹھنے کے سوا وہ ہو نہیں سکتا, اس لیے میں کہیں نہیں جاتا تھا. اب یہاں کیسے پہنچا؟ تقریباً ایک سال پہلے سے دل میں درد اٹھتے رہے, درد اٹھتے رہے, درد اٹھتے رہے کہ اللہ کی بعض نافرمانیاں ایسی ہیں کہ آج کے مسلمانوں نے ان کو گناہوں کی فہرست ہی سے نکال ڈالا ہے, حالانکہ وہ بہت بڑے گناہ ہیں, بہت بڑے گناہ.
ایسا درد اٹھا کہ نکلو اب گھر سے نکلو، کچھ دنیا میں چل پھر کر میرے کلمات دنیا کو پہنچاؤ۔ اس نے مجھے گھر سے نکالا ہے، یہ درد ہے بدگمان، کچھ دیکھنے کی چیز گر ہوتی میں رکھ دیتا تیرے آگے کلیجا چیر کر اپنا۔ پھر یہ بھی سمجھ لیں کہ جیسے سفر کی عادت نہیں، کبھی اپنے ادارے سے باہر نکلا ہی نہیں، سفر کی عادت ہی نہیں، تو اس کے لیے سفر کتنا مشکل ہوگا۔ سارے کے سارے معمولات درہم برہم، جو ایک ہی جگہ زندگی گزار دی تو کتنی مشکلات پیش آتی۔ اور جب اس درد نے گھر سے باہر نکالا ہی، تو نکالا کیسے کہ ایک دو جگہوں پر نہیں، دنیا میں پھیلا دیا کہ تجھے اب نکلنا ہے، یہ میرے کلمات مسلمانوں کے کانوں میں پہنچانے ہیں تجھے۔ میں نے چند مہینے پہلے اپنے ہاں فتاوہ کی تمرین حاصل کرنے والے علماء سے میں نے یہ کہا کہ میرے دل میں میرے اللہ نے یہ ڈالا ہے کہ اب تجھے گھر سے نکلنا فرض ہے، فرض، نہیں نکلے گا تو مجرم ٹھہرے گا۔ اتنا درد اللہ تعالی نے عطا فرماتی کہ نکلو ذرا، لوگوں کو پہنچاؤ، کچھ ایک مہم پر نکلنا ہے تجھے۔ اور کیسے، جب سے گھر سے باہر نکلا ہوں تو ایک شیر ورد زبان ہو گیا ہے، پھرتا ہوں دل میں یار کو مہمان کیے ہوئے، روئے زمین کو کوچائے جانا کیے ہوئے۔ تو اب ایک دو شہروں میں نہیں پہنچنا ہے، ملکوں میں پہنچنا ہے۔ اللہ تعالی اس خدمت کو اپنے رحمت سے قبول فرمائے، نافع بنائے، اور وہی بات کہ تا قیامت صادقہ جاریہ بنائے، سننے والوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ باتیں پہنچائیں۔ یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تعالی نے ایمان کے قبول کرنے یا نہ قبول کرنے کا ایک معیار بیان فرما دیا ہے۔ اللہ تعالی کے علم میں یہ بات تھی کہ لوگ ایمان کے دعوے تو بہت کریں گے، بہت دعوے کریں گے، مگر کس کا ایمان قبول ہے، کس کا دعویٰ صحیح ہے اور کس کا دعویٰ غلط ہے، اور اس کا ایمان قبول نہیں ہے، قبول کرنے والے تو اللہ تعالیٰ ہے نا، جس پر ایمان ہے تو وہ فیصلہ کرے گا کہ تمہارا ایمان قبول ہے یا نہیں۔ تو انہوں نے ایک معیار بیان فرما دیا، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے کہ آپ میری طرف سے اپنی امت میں اور میرے بندوں میں اس فیصلے کا اعلان فرما دیں۔ کیا اعلان ہے؟ اگر تم مجھ سے محبت کرنے کے دعوے کرتے ہو، مجھ پر ایمان کے دعوے کرتے ہو، تو میرا اتباع کرو۔ جو شخص اتباع نہیں کرے گا وہ ہزاروں دعوے کرتا رہے، ہزاروں دعوے، ان کا دعویٰ میں قبول نہیں کروں گا۔ جب تک اتباع نہیں کریں گے، محبت کے دعوے سب نفاق ہوگا اور جھوٹے اور غلط ہوں گے۔ عقلی لحاظ سے دیکھیں تو دنیا میں بھی یہ دستور ہے کہ کسی کو کسی سے محبت کے دعوے ہوں کہ مجھے آپ سے محبت ہے، تو اس کا امتحان کیسے ہوتا ہے؟ اس کی بات مانے۔ اگر محبت کے دعوے تو کرتا ہے مگر اس کا حکم نہیں مانتا ہے، تو معلوم ہو، اس سے معلوم ہو جائے گا، یقیناً فیصلہ ہو جائے گا کہ یہ دعویٰ اس کا غلط ہے، نفاق ہے، جھوٹا ہے۔ اسی طریقے سے کس سے محبت زیادہ، کس سے محبت کم، تو بعض مرتبہ محبتوں کا تصادم ہو جاتا ہے، ٹکراؤ ہوتا ہے، کئی لوگوں سے محبت ہے مگر محبت غالب کس کی ہے، زیادہ کس کے ساتھ ہے، تو اس کا فیصلہ یوں ہوتا ہے کہ ایک محبوب ایک طرح حکم دے، دوسرا محبوب اس کے خلاف حکم دے، تو یہ کس کی بات مانتا ہے؟ جہاں تصادم ہوگا اس وقت میں یہ جس کی بات مانے گا تو وہ اس کی دلیل ہوگی کہ اس کے ساتھ محبت زیادہ ہے۔ اسی معیار کے مطابق
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات بھی ہیں. میں وہ حدیثیں اس وقت اس نہیں پڑھ رہا کہ یہ خیال ہے کہ تھوڑے وقت میں کام ذرا زیادہ ہو جائے, صرف ان کا مطلب بتا دیتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا بھر کی محبتوں پر جب تک اللہ کی محبت غالب نہیں آ جاتی اس وقت تک اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کو قبول نہیں فرمائیں گے. تو غالب کیسے آئے گی؟ ایک دو مثالوں سے سمجھ لیں. بیوی کا ایک حکم ہے اور اللہ کا حکم اس کے خلاف ہے, تو وہاں محبت کا امتحان ہوتا ہے کہ کس کے ساتھ محبت زیادہ ہے. بیوی کے کہنے سے اللہ کے حکم کے خلاف کرتا ہے تو وہ اللہ کو اللہ نہیں مانتا, اپنی بیوی کو اللہ بنائے ہوئے. اس پر سب کو قیاس کر لیں, والدین ہوں, بھائی بہن ہوں, دوست احباب ہوں, یا بیوی کے لیے شوہر, یا دنیا کے حکام ہوں. ساری مثالیں خود ہی سوچ لیجئے گا, میں مختصر آج کچھ کرنا چاہتا ہوں, مثالیں خود سوچتے جائیں. دنیا کے ایک ایک تعلق کو سوچیں, ایک ایک فرد کو سوچیں کہ اگر وہ کچھ کہتا ہے اور اللہ کا حکم اس کے خلاف ہے تو آپ کس کی بات مانتے ہیں؟ اگر ساری محبتوں کو اللہ کی محبت پر قربان کر دیتے ہیں اور آپ کے دل کا جذبہ یہ پیدا ہو جائے کہ سارا جہاں ناراض ہو پروانہ چاہیے, مد نظر تو مرضی جانانا چاہیے, بس اس نظر سے دیکھ کر تو کر یہ فیصلہ کیا کیا تو کرنا چاہیے کیا کیا نہ چاہیے, ایسی محبت اگر ہے تو ایمان کا دعویٰ اللہ قبول کرتا ہے ورنہ قبول نہیں ہے. اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری, جب تو میرا تو سب میرا, فلک میرا, زمین میری. یا اللہ ہم سب کے دلوں میں اپنی ایسی محبت اپنی رحمت سے عطا فرما دے. دوسرے لوگوں کی محبتوں کے علاوہ خود انسان کا نفس, نفسانی تقاضے, خواہشات, ان پر بھی جب تک اللہ تعالیٰ کی محبت غالب نہ آ جائے, اللہ کے حکم کے سامنے اپنے نفس کے تقاضے سارے کے سارے قربان کر ڈالے, اس وقت تک ایمان کا دعویٰ قبول نہیں ہوگا. ایک بزرگ بیٹھے بلند آواز سے ایک جملے کا تکرار کر رہے تھے, بار بار کہہ رہے تھے, یوں کہہ رہے تھے, نہ تو میرا اللہ نہ میں تیرا بندہ, تیری بات کیوں مانوں. پھر یہ نہیں کہ ایک بار کہہ کے ختم کر دیا, بلند آواز سے کہتے چلے جا رہے, نہ تو میرا اللہ نہ میں تیرا بندہ, تیری بات کیوں مانوں. کچھ لوگوں نے سن لیا, پکڑ کر حاکم کے پاس لے گئے. اس زمانوں میں تو مسلمانوں کی حکومت تھی تو کوئی بات اسلام کے خلاف ہرگز برداشت نہیں کی جاتی تھی, اور ایسا کفر اس پر تو فوراً اس قتل کی سزا فوراً. حاکم کے پاس لے گئے کہ یہ ایسا کفر بک رہا ہے. حاکم نے پوچھا کہ کیا بات ہے بتاؤ. اس نے کہا کہ میں تو اپنے نفس سے کہہ رہا تھا, میرا نفس کسی گناہ کا حکم دے رہا تھا, میں اپنے نفس سے کہہ رہا تھا کہ ارے مردود خبیث, نہ تو میرا اللہ نہ میں تیرا بندہ, تیری بات کیوں مانوں. وہ میرا اللہ میں اس کا بندہ, میں بات مانوں گا تو اس کی مانوں گا, تیری بات کیوں مانوں. تو میرا اللہ تھوڑا یا میں تیرا بندہ تھوڑا ہی, کہ تیری بات مانوں. تو خواہ وہ بیرونی تعلقات ہوں جن کی تفصیل بتا دی, والدین ہوں, اولاد ہو, بیوی ہو, دوست ہوں, حکام ہو, کچھ بھی ہوں, یا اندرونی فسادات ہو, دل کے تقاضے, ایک ایک خواہش کو اللہ کے حکم پر قربان کرنا پڑے گا تو اللہ اس ایمان کو قبول کرتا ہے ورنہ قبول نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ سنا دیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آج کل کا مسلمان اس لحاظ سے مسلمان ہے یا نہیں, اپنے تقاضے, تعلقات اور تمام تر دنیا کی محبتوں پر اللہ کی محبت کو غالب کرتا ہے یا نہیں.
تو اگر اس کی ذرا تفصیل سے سوچا جائے تو ثابت ہوگا کہ اللہ کے احکام تو بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ. زندگی کے ہر شعبے میں، ہر شعبے میں اپنا محاسبہ کریں، سوچیں کیا ہم ہر کام سے پہلے اللہ کا قانون معلوم کرتے ہیں؟ وہ تو نہیں ہو رہا ہے. جب اللہ کا حکم معلوم ہی نہیں کر رہے تو اس پر عمل کیسے ہوگا؟ عمل تو جب ہوتا ہے کہ معلوم ہو، معلوم ہی نہیں تو عمل کیسے ہوگا؟ اور معلوم کیوں نہیں کرتے، عمل کی فکر کیوں نہیں؟ اس لیے کہ عمل کروانے والی، کسی قانون پر عمل کروانے والی چیزیں دو ہوتی ہیں، یا خوف یا محبت. دنیاوی حکومتوں کے قانون پر عمل کیوں ہوتا ہے؟ حکومت کے ڈنڈے کا خوف ہے. گاڑی کہیں خلاف قانون لگا دی یا خلاف قانون چلائی تو پکڑے جائیں گے، جرمانہ ہوگا یا اور کوئی سزا ہوگی. خوف قانون پر عمل کرواتا ہے. اور کسی محبوب کی بات انسان مانتا ہے، اس کی نافرمانی نہیں کرتا تو محبت کام کرواتی ہے، محبت. تو دنیا میں بھی یہ دستور ہے کہ جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے انسان اس کی بات مانتا ہے. محبت کے کتنے دعوے کرتا رہے، کتنے دعوے، مگر اس کی بات نہیں مانتا تو احمق سے احمق بھی یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ منافقانہ دعویٰ کر رہا. محبت ہوتی تو عمل کیوں نہیں کرتا، اس کی بات مانتا کیوں نہیں؟ جو لوگ محبت کے دعوے تو کرتے ہیں مگر یہ ہے کہ کام نہیں کرتے، تو ان کی مثال میں ایک کسی نے شعر بہت خوب کہا، ہم فراق یار میں گھل گھل کے ہاتھی ہو گئے، ہم فراق یار میں گھل گھل کے ہاتھی ہو گئے، اتنے گھلے اتنے گھلے رستم کے ساتھی ہو گئے. ارے واہ دوست، واہ دوست، میرے دوست تجھ سے اتنی محبت ہے، اتنی محبت، یہ گھولا جا رہا ہوں، گھولا جا رہا ہوں، مگر یہ کہ تیری بات ایک بھی نہیں مانوں. گھولا کتنا جا رہا ہوں، گھل گھل کے ہاتھ ہو رہا ہوں، پھر آپ کے یار میں گھل گھل کے ہاتھ. تو خود سوچئے ذرا انصاف سے، دلوں میں متوجہ ہو کر سوچئے کہ کیا دنیا میں ایسی محبت کو کوئی قبول کرے گا کہ اور بتائے گا کہ واقعی محبت ہے. تو عمل تو کرواتا ہے یا خوف، ڈنڈے کا خوف، یا محبت. اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کی عظمت، نافرمانی پر عذاب کا خوف، اس کے لیے اللہ تعالیٰ ایک ایک بدعملی پر، ایک ایک گناہ پر کوئی ڈنڈا لگا دے فوراً. ادھر گناہ کیا، ادھر کوئی ڈنڈا لگے، آسمان سے کوئی ڈنڈا برسا جائے، جبریل علیہ السلام آ کر فوراً ڈنڈا لگا دیا، دیکھو تم نے یہ گناہ کیا تھا، یہ اس کا ڈنڈا ہے. ایسے تو اللہ تعالیٰ کرتے نہیں، اس لیے کہ نبوت ختم ہو چکی ہے. اللہ باتیں تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے کرتے ہیں نا، کہ یہ جرم ہو یہ اس پر ڈنڈا لگا، یہ جرم اس پر ڈنڈا لگا. ایک ایک آدمی سے اللہ تعالیٰ بات کرے یا جبریل علیہ السلام اترے بات کرے، ایسا تو نہیں ہوگا. البتہ قرآن کریم میں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بار بار اس کا اعلان فرمایا، بار بار اعلان، اعلانوں پر اعلان، فیصلوں پر فیصلے. وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نافرمانوں کو دنیا میں کبھی بھی سکون سے نہیں رہنے دیں گے، ڈنڈے لگتے رہیں گے، عذاب کے کوڑے لگتے رہیں گے، لگتے رہیں گے، لگتے رہیں گے. نافرمان کبھی بھی سکون سے نہیں رہ سکتے. اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کئی آیتیں ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں ہیں، ایک دو چیز میں بتا بھی دیتا ہوں، کئی فمن اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا ونحشر یوم القیامۃ اعما قال رب لم حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا.
اور کذاری کے اتت کا آیات لا فنسیتہا و کذاری یوم تنسا. فیصلہ سنا رہے ہیں کہ جو شخص بھی میرے حکم کی مخالفت کرے گا, میری نافرمانی کرے گا, میرا حکم نہیں مانے گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِشَةً وَمْتَا. عربی لغت میں اِنَّا کا لفظ تاکید کے لیے ہوتا ہے, یقین دلانے کے لیے. تو یقین کر لو میں اس کی زندگی اس پر تنگ رکھوں, سکون اس کے قریب نہیں آنے دوں گا. معیشتان یہ نکرہ ہے, عربی قوانین والے علماء جو ہیں وہ جانتے ہیں معیشتان نکرہ, پھر ونکن کے معنی تنگ, پھر وہ بھی نکرہ. تو وہ چار بار فرما دیا اور اتنا تاکید کے لیے یقینی فیصلہ سن لو, یقینی جس نے میری نافرمانی کی دنیا میں اس کی زندگی اس پر تنگ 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 رکھوں گا, سکون اس کے قریب نہیں آئے, سکون نہیں ملے. پوری دنیا کی حکومت مل جائے, ایسی ہزاروں دنیا اور پیدا کر کے ان کی حکومت اس کو دے دوں, قارون کے خزانے دے دوں, ان سے ہزاروں گنا زیادہ دے دوں, اس کے باوجود فیصلہ میرا یہ ہے کہ سکون نہیں دوں, اس کے دل میں کبھی بھی سکون نہیں دوں گا. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. فَإِنَّ لَهُ مَعِشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. دنیا میں تو جہنم میں یوں جلے گا کہ سکون نہیں, ہر وقت پریشان, آخرت میں اس کو اندھا کر کے اٹھایا جائے گا, حشر اس کا اندھا ہوگا. اس کو وہ کہے گا یا اللہ دنیا میں تمہیں دینا تھا, دینا دیتا تھا, اندھا نہیں تھا, آج مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا؟ اللہ تعالی جواب میں فرمائیں گے کہ تو دنیا میں میرے احکام سے اندھا ہو گیا تھا, دنیا میں میرے احکام سے اندھا تھا, میری باتیں نہیں مانتا تھا, میری نافرمانی کرتا تھا. آج اس کی پہلی سزا حشر میں. دنیا میں تو سزائیں تجھ پر آتی رہیں, تجھ پر گزری ہیں سزائیں, کوڑوں پر کوڑے تجھ پر برستے رہے. آج پہلا کوڑا, پہلی سزا یہ کہ تیرا حشر تجھے اندھا کر کے کیا گیا ہے. اور آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے, آگے دیکھ لیں کہ کیا حشر ہوتا ہے. تو کوڑے تو اللہ تعالیٰ کے لگ رہے ہیں, دنیا بھر میں مسلمانوں پر کیا گزر رہی ہے, سب کو معلوم ہے کیا گزر رہی ہے دنیا بھر میں, کیسی کیسی مصیبت, کیسی کیسی مصیبت. ان سے قطع نظر نافرمان لوگوں کے حالات کو دیکھیں تو گھروں میں بھائی بھائی کی لڑائی, بھائیوں بہنوں میں لڑائی, میاں بیوی میں لڑائی, والدین اور اولاد میں لڑائی, سیٹھ اور ملازم میں لڑائی, ہر جگہ پر لڑائی ہی لڑائی, لڑائی جھگڑے فساد, جھگڑے فساد, جھگڑے فساد. یہ تو مصیبتیں ہیں آپس میں ایک دوسرے سے. اپنے طور پر کسی کو کوئی بیماری, کسی کو کوئی پریشانی, کسی کو کوئی پریشانی, یہ دنیا پریشانی کا گھر, رنگ کدہ, رنگ کدہ بنا ہوا ہے, کیسے کیسے آداب. کسی کو رات دن سرگر میں فریاد و فغاں پایا, کسی کو فکر گوناگوں سے ہر دم سرگرا پایا, کسی کو ہم نے آسودہ نظیر آسماں پایا, فقط مجذوب کو اس غم کدا میں شادماں پایا. غموں سے بچنا ہو تو آپ کا دیوانہ بن رہا ہے. جب تک اللہ تعالی کے ساتھ محبت کا تعلق پیدا نہیں کرتے, اور ایسی محبت جو نافرمانی چھڑاتی, اگر نافرمانی نہیں چھڑاتی وہ تو محبت کا دعوے پر ہے, اس وقت تک دنیا میں کبھی بھی سکون نہیں مل سکتا, پریشانی ہی پریشانی ہوگی, پریشانی ہی. نافرمانی چھوڑے بغیر
جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ تدبیریں اختیار کرنے سے سکون مل جائے، خواہ وہ دنیاوی تدبیریں ہوں، کسی سے سفارش کروا لی اور کوئی تدبیریں، یا یہ کہ وظائف اور اوراد پڑھنے اور تعویذ وغیرہ لینے کرنے کی تدبیر، اور خاتم خواجہ خاتم یاسیر یا فلاں خاتم یا فلاں خاتم کر کرا کر وہ تدبیریں، تو اللہ کا فیصلہ تو یہ ہے کہ جب تک میری نافرمانی نہیں چھوڑو گے تم دنیا بھر کی تدبیریں کر لو، دنیا بھر کی، عذاب سے نجات نہیں دوں گا دنیا میں بھی، آخرت بعد کی بات، دنیا میں بھی عذاب سے نہیں بچ سکتے۔ گدھے کی دم کے نیچے کانٹا لگ گیا تو درد ہوا، اس نے تدبیر کی، درد ختم کرنے کی تدبیر، گدھے نے کیا تدبیر کی کہ زور سے رانوں پر دم لگائی، وہ کانٹا اور اندر، گدھا ہے نا گدھا، کسی انسان کو کانٹا لگتا اگر وہ خود نہیں نکال سکتا تو کسی دوسرے کے پاس چلا جاتا، ڈاکٹر کے پاس، بھائی ڈاکٹر صاحب یہ کانٹا نکال دو، نکال لیتا آرام آ جاتا، مگر یہ تو گدھا ٹھہرا، اس کو اتنی عقل کہاں کہ کسی انسان سے جا کر نکلوا دے، وہ تدبیر کرتا ہے، کانٹا نکالنے کی تدبیر کرتا ہے اپنے خیال کے مطابق، خود وہ بنا ہوا ہے، ڈاکٹر بنا ہوا ہے آپریشن کرنے کے لیے، خود ہی آپریشن کرا، تو لڑائی زور سے وہ کانٹا بڑھ گیا، درد بڑھ گیا، پھر دم لگائی تو اور اندر، پھر جتنی بار دم لگاتا ہے اور اندر اور اندر اور اندر، بتائیے اس کے درد کا علاج ہو سکتا ہے؟ ایسے تو علاج نہیں ہوگا، جتنا تڑپو گے جال کے اندر، جال جال گھسے گا کھال کے اندر، اللہ کو راضی کیے بغیر، اللہ کی نافرمانی چھوڑے بغیر جتنی تدبیریں کرو گے، جتنی کرو گے جال گھسے گا کھال کے اندر، نجات نہیں ہو سکتی، یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں، قرآن کریم میں بار بار ان فیصلوں کو دہرایا۔ ہو سکتا ہے کہ کسی کے خیال میں یہ بات آئے کہ ہم نے تو کوئی وظیفہ پڑھا تھا یا کسی پیر صاحب سے تعویذ لیا تھا تو ہمارا کام تو ہو گیا تھا، یہ خیال بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں آ سکتا ہے، ہم پر کوئی تکلیف آ گئی تو ہم نے ختم خواجہ کروایا تھا تو وہ جاتی رہی، ہم پر کوئی تکلیف آ گئی تو ختم یاسین کرایا تو وہ ٹھیک ہو گیا، ہم پر کوئی تکلیف آ گئی تو چیل کاف کر لیا ٹھیک ہو گئی، اور کسی سے تعویذ لے لیا تو ٹھیک ہو گیا۔ ہو سکتا ہے کہ ایسے خیال پیدا ہوتے ہوں گے کہ ہمارا تو تجربہ ہے کہ ٹھیک ہو رہے، تو پہلے تو ایک بار سوچنے کے لیے پہلے ایک بات بتا دوں، جب اللہ اعلان کر رہا ہے کہ میں کبھی عذاب سے نجات نہیں دوں گا کچھ بھی کر، جو میری نافرمانی چھوڑے گا وہ دنیا بھر کی تدبیریں کر لے، میں نافرمان کو عذاب سے نجات ہرگز نہیں دوں گا، دنیا کا عذاب، دنیا کی جہنم سے نجات نہیں دوں گا۔ تو یہ پھر جو ہو جاتا ہے تو کیوں ہوتا ہے؟ فائدہ کبھی ہو جاتا ہے کچھ پردے کرنے سے، تدبیریں کرنے سے فائدہ ہو جاتا ہے؟ ایک جواب تو پہلے اس کا قرآنی سے سن لیجئے، پھر واقعات بتاؤں گا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نافرمانوں کے مطالبات اگر میں پورے کر دیتا ہوں، ان کی دعائیں قبول کر لیتا ہوں، ظاہراً وہ تکلیف ان سے ہٹا لیتا ہوں اور کوئی رحمت اور نعمت دے دیتا ہوں، وہ حقیقت یہ ہے کہ چند ہی دنوں کے بعد پتہ چلے گا کہ وہ نعمت نہیں، وہ بھی عذاب ہی، ظاہر جو چیز نعمت معلوم ہو رہی تھی وہ دراصل عذاب ہی ہو۔ قرآن کریم میں یہ فیصلہ سنایا کہ نافرمانوں کو مال دیتا ہوں تو اس مال کو ان کے لیے عذاب بنا کر دیتا ہوں، اولاد دیتا ہوں تو اس کو ان پر عذاب بنا کر کے دیتا ہوں، عذاب، یہ تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوا۔ اب ذرا دنیا میں چل پھر کر حالات کا اندازہ لگا کر تو کچھ تجربہ کر کے دیکھیں، تجربے ہو تو رہے، سب کو تجربے ہو رہے،
مگر ذرا متوجہ کرنے کی بات ہوتی ہے. میں ذرا تھوڑی سی توجہ دلانا چاہتا ہوں. تجربے تو ماشاء اللہ آپ لوگوں کو مجھ سے بہت زیادہ ہو گئے. ایک شخص ہٹا کٹا موٹا تازہ, وہ کہیں بیٹھا ہوا کسی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر, تو یہ وظیفہ جپ رہا تھا, یا اللہ گھوڑا دے دے, یا اللہ گھوڑا دے دے, یا اللہ گھوڑا دے دے. گھوڑا نہیں دیتا تو گھوڑے کا بچہ ہی دے دے, ایسے وظیفہ پڑھ رہا تھا. موٹا تازہ اچھا خاصا, لیکن کسی پیر نے بتا دیا ہوگا کہ یہ وظیفہ پڑھ تو بڑا مل جائے. سڑک میں بیٹھا ہوا دیوار سے ٹیک لگا کر پڑھ رہا. ادھر تو کسی سپاہی کا گزر ہوا گھوڑی پر, اس کے گھوڑی نے بچھیرا دیا. اب اس کو اس خبر کیسے پہنچائیں؟ ادھر سے آواز آئی, یا اللہ گھوڑا دے دے. اس نے دیکھا یہ اچھا خاصا موٹا تادم اس پر اللہ بیٹھا ہوا, یا اللہ گھوڑا دے دے. سپاہی نے جا کر ایک چابک لگایا, چلو. وہ بچھیرا اٹھا کر اس خبر میں پہنچا. اس نے بچھیرا اٹھایا, جا رہا ہے, ساتھ یہ کہہ رہا ہے, یا اللہ یا اللہ یا اللہ, تو دعا سنتا تو سمجھتا نہیں. میں نے گھوڑا مانگا تھا نیچے کے لیے, تو نے اوپر چڑھا دیا. یا اللہ, دعا سنتا تو سمجھتا نہیں. اور کیجئے, یہ شخص کافر ہوا یا نہیں ہوا؟ جس کا یہ خیال ہو کہ اللہ دعا سمجھتا نہیں, کافر ہو گیا نا, مرتد ہو گیا, کافر ہو گیا. مگر آج کے مسلمانوں کے حالات کو دیکھا جائے, جو اللہ کی نافرمانی چھوڑے بغیر یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں سکون مل جائے گا اور ہماری دعا قبول ہو جائے گی, وہ اور اس سے زیادہ گمراہ ہیں, اس سب سے زیادہ. کیسے؟ کوئی وظیفہ پڑھ لیا, دعائیں کر لیں, اور اللہ کی نافرمانی چھوڑی نہیں. ارے جس سے دعا مانگ رہے ہو, جس کو درخواست دے رہے ہو, جس کے قبضے میں سب کچھ ہے, راحت اور سکون یا مصیبت اور عذاب جس کے قبضے میں ہے, اس سے مانگ رہے ہیں, نافرمانی چھوڑتے نہیں. تو اب جب وہ پھر کوئی وہ ایسے, اور جب وہ چیز ملنے کے بعد پھر وہ بجانے لگتے, الٹی مصیبت بن جاتی ہے, تو پھر یہ وہی کہے گئے نا, یا اللہ, تو دعا سنتا تو سمجھتا نہیں, گھوڑا مانگا تھا نیچے کے لیے, تم اوپر چڑھا. اور تھوڑی سی وضاحت کر دوں, ایک شخص نے وظیفے پڑھا کر کہ بیوی کی بہت اچھی سی فرما بردار بیوی ملے, تعویذ بھی لیے ہوں گے, بھی پڑھے ہوں گے, اپنا خواجہ وغیرہ بھی بہت کچھ کروا دیا, بیوی اچھی سی مل جائے, تابے دار. شادی ہو گئی, کہیں بارش بارش کے دن میں پکوڑے نکالنے کا خیال آیا کہ آج پکوڑے نکالیں, تو بیوی نے پکوڑے نکالنے شروع کیے. شوہر صاحب بھی پاس ہی بیٹھ گئے, وہ نکال رہی ہے, یہ بیٹھ گئے. جیسے ایک آدھ پکوڑا باہر نکالا تو اسے کھانے شروع کر دیے. اتنا تحمل کا, نافرمانوں میں اتنا تحمل تو ہوتا نہیں, تو وہ پکوڑے نکال رہی ہے, اسے ساتھ ساتھ ہی کھانے شروع کر. بیوی کو خیال ہوا کہ ایسے میں تو پکوڑے نکالتی تھک جاؤں گی اور یہ سارے یہی کھا جائے گا, اس نے بھی ساتھ ساتھ کھانے شروع کر. کھاتے درمیان میں اختلاف ہو گیا. شوہر کہتا ہے تو زیادہ کھا گئی, بیوی کہتے تو زیادہ کھا گیا. وظیفے پڑھ کر, دعائیں کرا کر, سفارشیں کرا کر, بیوی نے بھی معلوم نہیں کتنے وظیفے پڑھے کہ شوہر کو اچھا سا ملے, شوہر نے کتنے پڑھے کہ بیوی کو اچھی سی ملے. کہتے ہیں نا کہ یہ مرحلہ تو بہت نازک ہوتا ہے شادی کا, بہت انتہائی کوششیں کر کے بیوی کو شوہر کیسا ملا, شوہر کو بیوی کیسی ملی, وہ لڑائی ہو گئی, پکوڑے کھانے پر لڑائی ہو گئی. وہ کہتی ہے تو زیادہ کھا گیا, وہ کہتا ہے کہ تو زیادہ کھا گئی. شوہر کا ہے غصہ, وہ کہتا ہے کہ یا تو میں مر جاؤں, آگے کیا کہنے والا تھا کہ یا تو مر جائے, مگر جیسے اس نے کہا یا تو میں مر جاؤں, بیوی نے گرم گرم کرچھلی تیل سے نکالی اور اٹھا کر کہتی ہے یا کام, یا بھی میں مر جاؤں.
کیسے کہ یا تو مر جائے, اگر کہتا کہ یا تو مر جائے تو گھر میں کرچڑی سے بھرتا بنا دیتی ہے. اللہ کے نافرمانوں کو نعمت ملتی ہے تو اللہ گھوڑا پھر نیچے نہیں دیتا, اوپر چڑھاتا اوپر. ایک شخص کی بیوی ہسپتال میں تھی, خود بچارا وہ مجرو کی طرح باہر بیٹھا ہوا بینچ پر برآمدے میں انتظار کر رہا تھا کہ کیا خبر آتی ہے. ڈاکٹر منہ بنا کر آیا بیچارا, وہ آج ڈاکٹر نے کہا کہ بھائی ایک گھنٹے کی مہمان ہے, یعنی مر رہی ہے. تجھے جواب میں کہتا ہے کہ جہاں پوری زندگی گزار دی ایک گھنٹہ بھی گزر ہی جائے گا. وہ بیوی سے اتنا تنگ کہ جہاں اتنے سال گزار لیے گھنٹہ بھی جیسے گزر. اللہ نافرمان کو گھوڑا دیتا ہے, دعا قبول کرتا ہے تو نیچے کی بجائے اوپر چڑھاتا ہے اوپر. مچھلی نے کوئی وظیفے پڑے وسعت رزق کی. آج کل مسلمان وسعت رزق میں تو بہت زیادہ مر گئے, بھوکے مر گئے. وسعت رزق چاہیے, وسعت رزق. سب سے بڑی پریشانی آج کل یہ ہے کہ رزق نہیں ہے, رزق نہیں ہے, رزق نہیں ہے. مچھلی نے کسی پیر سے وظیفہ معلوم کر لیا وسعت رزق, بتا دیا کہ ایسے ایسے کرو کچھ. تو وہ ابھی ایک دو بیلی پڑا تو ایک شکاری, مچھلیوں کا شکاری, کانٹے میں بوٹی لگا کر چلا گیا, ڈوری پھینکی, مچھلی لپکی اور سمجھی کہ ماشاء اللہ ہمارے پیر صاحب نے جو وظیفہ بتایا وہ سب ہے رزق کا, وہ تو ایسا اکسیر کہ ابھی ایک دو بیلی پڑا دیکھیے رزق برس رہا برس رہا. جب اندر جب اس کو نکلا تو کانٹا اس کا اٹکا حلق میں, شکاری نے ڈوری کھینچ کر باہر کنارے پر ماری, لے جا کر تلے لگا. تو کیا کہتے یا اللہ گھوڑا مانگا تھا ڈی جے کے لیے, تو نے تو وہ بچا. میں نے تو رزق مانگا تھا کہ میں کھاؤں گی, یہ معاملہ تو الٹا ہو گیا, یہ تو مجھے کہا رہا رزق مجھے کھا رہا ہے بجائے اس کے کہ میں اس کو کھاتی, یہ تو مجھے کھا رہا. تو اگر کہیں اللہ کا نافرمان, جب تک اللہ کی نافرمانی نہیں چھوڑتا, ہزاروں تدبیریں کر لے ہزاروں تدبیریں کر لے, اللہ کا فیصلہ یہ کہ سکون تو کبھی بھی اس کو نہیں دے گا, کبھی ہرگز نہیں دے گا. ایک شخص کو کسی بزرگ نے کہا کہ مجھے اللہ کا حکم ہوا, اللہ نے دل میں بات ڈالی ہے کہ میں تمہارے لیے دعا کروں, جیسا بننے کی چاہو دعا کروں گا, مگر دیکھو سوچ سمجھ کر ایک بار دعا کروں گا. اس لیے خوب چل پھر کر دنیا کو دیکھ کر پھر مجھے بتاؤ کہ کس جیسا بننا چاہتے ہو. اگر کہیں غلط دعا کرا دی بعد میں آئے کہ وہ غلطی ہو گئی تو پھر دعا قبول نہیں ہوگی. ایک ہی بات, وہ بہت کچھ دنیا کو دیکھتا رہا, کئی لوگوں کو دیکھا, کئی لوگوں کو دیکھا, بل آخر جوہری پر نظر پڑی, جوہری سوراخ. تجوریاں بھری ہوئی ہیں, نوکر چاکر حشم خادم, ایک پیسے کی ریل پیل ہے اور سیر سابق بیٹھے ہوئے بڑے بڑے سے, اس کے منہ میں تو پانی آ گیا, بس بس ایسا بن گیا. تو کیا چاہیے ڈر بزرگ سے کہا وہ فلان جگہ پر ایک سیٹ صاحب میں سواب پہنچا ہوئی, اس جیسا بس دعا کر دیجیے کہ اللہ مجھے اس جیسا بنا دے. بزرگ نے فرمایا کہ دیکھو میں نے پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ اگر غلط دعا کروا دی بعد میں پتا چلا کہ غلطی ہو گئی تو پھر اس کا کوئی تدارک نہیں ہو, خوب سوچ سمجھ لو. نے کہا کہ میں نے تو خوب سوچا خوب سمجھا خوب چکر کا کے دیکھ بھال کر بہت تحقیق کر کے آیا ہوں. تو فرمایا میاں جا کر اس سے تو پوچھ لو جس کو دیکھ کر منہ میں پانی آ رہا ہے, خود اس کو جا کر کے پوچھ لو پہلے. گئے جا کر پوچھا شیخ صاحب کیسی گزر رہی ہے. اس نے کہا کہ آپ کو کیا بتا رہا ہے مجھ پر کیا گزر رہی ہے.
جیسے میں سارا قصہ بتا دیا کہ میں نے ایک دعا کرانے کے لیے کہا ہے دو بزرگ نے, تو میری نظر میں تو آپ بہت بڑے سیٹ ہیں, بڑے آرام ہیں. اس نے کہا اللہ کے بندے میرے جیسا بننے کی دعا ہرگز نہ کرائی. جتنی تکلیف اور عذاب میں دنیا میں میں مبتلا ہوں دنیا میں شاید اور کوئی ایسا نہیں ہوگا, اس لیے میں تجھے نصیحت وصیت کرتا ہوں کہ میرے جیسا بننے کی دعا ہرگز نہ کرائی. کیا مصیبت ہے آگے وہ قصہ میں لمبا بھی ہے, اس کی ضرورت بھی نہیں ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ کا فیصلہ اور دنیا میں اللہ کے فیصلے کے سوائے موجود ہے. جو نافرمانی نہیں چھوڑے گا سکون اس کو کبھی بھی نہیں مل سکتا. سکون کا نسخہ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, دلوں کے سکون کا نسخہ اللہ بیان فرماتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى في حياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الا آیت کے شروع میں الا کا مطلب یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو سنانے والا ہوں اس کو خبردار ہو کر سنو, خبردار ہو کر سنو, بہت اہم بات سنانے والا میرا اللہ کہہ رہا. ان کے معنی یقینی بات ہے, آج میں یہ بات کروں گا بہت یقینی پکی بات, اس کے خلاف کبھی نہیں ہوگا. وہ کیا کہ جو لوگ اللہ کے دوست ہیں, اللہ کے دوست کے معنی وہی جو پہلی آیت میں بتا دیا کہ اگر تمہیں میرے ساتھ محبت ہے تو میرا اتباع کرو, دلوں میں محبت ہے اور محبت کے مطابق اس کی دلیل بھی موجود ہے کہ اتباع کرتے ہیں. کوئی ایک حکم بھی ایسا نہیں جس سے کہ یہ انکار کرے اور نافرمانی کرے, پورا اللہ تعالیٰ کا جو لوگ اتباع کرتے ہیں ان کے بارے میں فرمایا میرا یہ فیصلہ ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, دنیا میں کوئی خطرہ کوئی خوف کوئی غم ان کے دل کے قریب میں نہیں بھرا جائے, سکون دوں گا سکون دنیا میں. الذین آمنوا وکانوا یتقون, میرے دوست میری محبت والے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد پھر میری نافرمانی سے بچتے ہیں, ہر قسم کے گناہ چھوڑتے ہیں, کسی گناہ کے قریب نہیں جاتے, کوئی نافرمانی نہیں کرتے, وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے محبت کے دعوے سچے ہیں. لہم البشرى فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ, جو لوگ میری اطاعت کرتے ہیں تو دنیا میں بھی میں ان کو خوش رکھتا ہوں. میرے بندو خوش رہو دنیا میں بھی اور آخرت میں تو خوشی ہوگی. لا تبدیل لکلمات اللہ, یہ جو ہم نے فیصلہ فرما دیا یہ فیصلہ کبھی بھی تبدیل نہیں ہو سکتا, کبھی بھی اٹل فیصلہ قطعی فیصلہ. ذالک هو الفوز العظیم, دنیا میں بھی بہت بڑی کامیابی اور آخرت میں بھی بہت بڑی کامیابی, صرف یہ بغیر اس کے سکون نہیں. جس کے دل میں اللہ کی محبت نہیں, جس کے دل میں اللہ نے بھی بہت بڑی کامیابی اور آخرت میں بھی بہت بڑی کامیابی, صرف یہ بغیر اس کے سکون نہیں. جس کے دل میں اللہ کی محبت ہو, اللہ کی نافرمانی سے بچتا ہو, اسے اگر بظاہر کوئی تکلیف پہنچتی بھی ہے تو وہ کیا کہتا ہے, ہم دم جو مصائب میں بھی ہوں میں خوش و خرم, دیتا ہے تسلی کوئی بیٹھا میرے دل. جس کے دل میں کوئی بیٹھا تسلی دے رہا اللہ, وہ اللہ تعالیٰ بار بار اعلان کرے ان اللہ معنا. پتا ہے وہ شوق جو ہنستا میرے دل میں,
جب ادھر توجہ ہو جاتی ہے تو وہ روتے ہوئے بھی ہنس دیتا ہوں, روتے ہوئے بھی ہنس دیتا ہوں, ایک دم کھلکھلا کر ہنس دیتا ہوں, آتا ہے وہ شوق جو ہنستا ہے. تم کفر سے تم ہائے تیری نیم نگاہی, نکلا بھی نہیں تیر کہ بیٹھا میرے دل میں, وہ پردہ نشین, وہ پردہ نشین, وہ پردہ نشین, وہ پردہ نشین تیرے اس ناز کے قربان, پنہا میری آنکھوں سے عبیدہ میرے دل میں. جس کو اپنا محبوب دل میں ہر وقت, جو اپنے محبوب کو دل میں بغل میں پا رہا ہے, وہ پریشان ہو کیسے سکتا ہے؟ تو کبھی بھی پریشان نہیں. کوئی شخص تیز مرچ مصالحہ والا کو کھانا کھا رہا ہوگا, پاکستان میں دلی کی نہاری, دلی کی نہاری, دلی والے نہاری جو کرتے ہیں نا, تو مرچ مصالحہ بہت تیز ڈالتے ہیں, کھا رہا ہو کھانا دلی کی نہاری, مرچ تیز ہے, سی سی کر رہا ہے, مرچیں تیز ہوتی ہیں تو سی سی کی آواز نکلتی ہیں, سی سی بھی کر رہا, آنکھوں سے ناک سے پانی بہ رہا, پسینہ آ رہا, اور جس میں اضطراب ہے, ادھر ادھر ہل ابھی ہے, ایسے ایسے تو کبھی رومال سے پونچھ رہا ہے, ایسے ایسے معلوم ہوتے ہیں بہت بڑے آواز میں. اگر تو اس سے کہے کہ میاں تم تو بہت بڑے عذاب میں معلوم ہو رہے ہیں تو میں مدد کروا دوں, تو وہ کیا کہے گا؟ نہیں نہیں, مجھے اس عذاب میں رہ, یہی کہے گا نا, مجھے اس عذاب میں مجھے رہ دے تو تیری مدد کے ذریعے. دیکھنے والے توجہ کے مصیبت میں وہ یہ کہتا ہے کہ ہم دم جو مصائب میں بھی رہتا ہوں میں خوش ہو سن, ہم دم جو مصائب میں بھی ہوں میں خوش و خرم, دیتا ہے تسلی کی بیٹھا میرے دل. دوسری مثال یہ دے دیں کہ کوئی شخص جا رہا ہو, پیچھے سے کسی نے آ کر بغل میں لے لیا, اچانک اس نے جو مڑ کر دیکھا تو وہ ایسا شخص ہے کہ اس کا دشمن ہے, وہ اس کو دھمکیاں دیتا رہتا تھا کہ جب بھی کہیں تو مجھے ملا تو میں تجھے جان سے ختم کر دوں, جانی دشمن. یہ کتنا پریشان ہو, پریشان ہونا, اچانک آ کر بغل میں لے لیا, اس نے دبوچ لیا. اور دوسرا قصہ ایسے سمجھیں کہ کوئی شخص جا رہا تھا, اچانک اگر پیچھے سے کسی نے گرفت میں لے لیا, مڑ کر دیکھا تو اس کا ایسا دوست کہ اس کی طالب میں یہ خود سر کرتا تھا کہ میرا دوست کہیں مل جائے, کہیں مل جائے, مل جائے, اس دوست نے آ کر خود ہی بغل میں لے لیا. کتنا خوش ہوگا, کتنا خوش ہوگا. نافرمان پر جب اللہ کی گرفت ہوتی ہے تو وہ دشمن کی گرفت ہے, اس لیے نافرمانیوں سے نافرمانیاں کر کر کے اللہ سے عداوت پیدا کرتے ہیں, دشمن کی گرفت, اس لیے پریشان ہوتا ہے. اللہ کا محبوب جس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے توبہ کر لی, بچ گیا, ہر قسم کی نافرمانی سے بچتا ہے, سب گناہ چھوڑ دیے, اس پر اگر کوئی تکلیف آتی ہے, مصیبت آتی ہے, تو وہ سوچتا ہے کہ یہ تو دوست کی گرفت ہے, دوست کی محبت کی چٹکی, محبت دوست اگر پکڑ کر دباتا ہے تو وہ تو یہ کہے گا کہ اور دباؤ ذرا, پسلی بھی ٹوٹ جائے کوئی بات نہیں, وہاں پہ محبت کے تقاضے تو یہ ہو. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا میں اس کے تجربے ہیں کہ اگر محبوب کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو تکلیف نہیں ہوتی, اس تکلیف میں مزہ آتا ہے, لذت کی بات ہے, محبت کی چٹکی ہوتی ہے. چھوٹے بچوں سے آپ لوگ معاملہ کرتے ہی رہتے ہوں گے, اپنا بچہ ہو اس کو اٹھا کر کبھی سینے کے ساتھ لے کر ذرا کچھ دبائیں, کتنا دبائیں کہ ذرا سی تکلیف بھی ہو, یا اس کے گال پر دانتوں سے کاٹے نشان بھی پڑ جائیں تو ہاں, اس کی چیخ بھی نکل جائے, چیخ بھی نکل جائے, مگر اس کے بعد جیسے آپ نے چھوڑا تو فوراً کھل کھلائے گا, مجرے گا, ہنسے گا, ارے ارے ابو, ارے ابو, میرے باپ واسل آ رہے, تجربہ کیا ہوگا. بچوں کو کبھی محبت میں دباتے ہیں, کاٹتے ہیں, وہ جتنا کرتے ہیں اور نہ چلتا ہے, یہ ابو محبت کر رہا ہے, یہ امی محبت کر رہی ہے, یہ بھائی محبت کر رہی ہے, یہ بہن محبت کر رہی ہے. اور اگر کوئی غیر وہ ذرا سی تیز نظر سے دیکھ رہے تو دیکھے بچے کا پیشاب کھڑا ہو جائے, اس کی تیز نظر بھی برداشت نہیں کر سکتا غیر کی,
اور اپنے والدین محبت والے تو وہ چاہیں اس کو دبا دبا کر اس کو تکلیف بھی ہو اور اس کو محبت میں تماچا بھی لگا دیں جس سے چوٹ لگے, اور کبھی اتنی چوٹ لگ جائے کہ تھوڑی سی چیخ بھی نکل جائے مگر اس کے بعد فوراً کھلکھلا اٹھتا ہے فوراً. یہ مثالیں تو رات کے سامنے. اس کے بعد میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ گناہوں کی قسمیں کئی ہیں, اللہ کی نافرمانیوں کی قسمیں کئی ہیں. ان نافرمانیوں میں سے سب سے بڑے گناہ, سب سے زیادہ خطرناک گناہ جو ہیں, میں ان کی طرف متوجہ کرنے کے لیے باہر نکلا ہوں. گھر سے میرے اندر جو اللہ تعالیٰ نے ایک درد پیدا فرمایا کہ نکلو نکلو, 75 سال گزار دیے یہاں بیٹھ کر, اب ذرا نکلو دنیا میں چل پھر کر کے نکلو ذرا, وہ کیا چیز ہے؟ وہ یہ کہ 7 نافرمانیاں, اللہ تعالیٰ کی 7 قسم کی نافرمانیاں وہ ایسی ہیں, ایسی کہ بہت بڑی نافرمانیاں, بہت ہی بڑی نافرمانیاں. ایک تو اس لحاظ سے کہ وہ کھلی بغاوتیں ہیں, بغاوت. ایک تو جرم چھپا ہوا ہوتا ہے نا, دوسری بغاوت. دنیا کی حکومت ہے چھپے ہوئے جرم کو تو معاف کر سکتی ہیں, اور اگر گرفت ہو بھی سزا ملے گی, مگر یہ ہے کہ اس کو قتل کی سزا نہیں ہوتی. چھپے ہوئے جرم عام طور پر تو ویسی معاورت میں تھوڑی بہت سزا دے کر چھوڑ دیتے ہیں, مگر دنیا کے کسی حاکم کی کوئی بغاوت کرے, کھلی ہوئی بغاوت, اس کی سزا موت ہوتی ہے, موت. اس کو کبھی معاف نہیں کیا جاتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی معافن الا المجاہرین, میری پوری امت کو اللہ تعالی معاف فرما دیں تو ان کی رحمت سے کچھ بعید نہیں. یہ حکم جو بیان فرما رہے ہیں, یہ قاعدہ تو یہ توبہ کے بارے میں نہیں ہے, یعنی وعدہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے, وعدہ تو ہے توبہ پر. توبہ کرنے سے بڑے جرم, بڑے سے بڑے گناہ, وہ تو ایک لمحے میں ساری سیاہی دھل جاتی توبہ کرنے سے. اس حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا تو یہ توبہ کے بارے میں نہیں ہے, اس کی رحمت کو جوش آ جائے تو بغیر توبہ کے سب وا. آگے جو بات بتاؤں گا اسے سمجھنے کے لیے پہلے یہ بات خوب اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ یہ نہیں فرما رہے کہ 1-2 آدمیوں کو یا 2-400 کو یا 2-4 ہزار کو یا 2-4 لاکھ کو, نہیں, پوری امت کو معاف کر دیں. اور یہ نہیں فرما رہے کہ 1-2 گناہ معاف کر دے یا 5-10 گناہ معاف کر دے, ساری معاف کر دے. اللہ کی رحمت سے کچھ بعید نہیں کہ قیامت تک آنے والی پوری امت کے سارے گناہ معاف کر دے, یہ اللہ کی رحمت سے بعید نہیں. اتنی بڑی رحمت ہے, اتنی بڑی رحمت. اب سنیے آگے کی بات. فرمایا اتنی بڑی رحمت کے باوجود اللہ تعالی بغاوت کرنے والوں کو, کھلے ہوئے گناہ کرنے والوں کو, ایسے گناہ جن کو دوسرے بھی دیکھیں, کھلے ہوئے حلالیاں گناہ, ان کو اللہ تعالی ہرگز کبھی معاف نہیں کرے گا, ان کو معاف نہیں کرے گا. اتنی بڑی رحمت, اتنی بڑی, اور پھر فرمایا کہ ان کو معاف کبھی نہیں کرے گا. تو 7 قسم کی نافرمانیاں جن کو دیکھتے ہوئے جل جل کر درد اٹھے اور میں نکلا ہوں گھر سے, وہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کیا. تو ایک بات تو یہ کہ بغاوتیں کھلی ہوئی بغاوتیں, دوسری بات یہ کہ 7 قسم کی نافرمانیوں کو آج کے مسلمانوں نے گناہوں کی فہرست سے نکال دیا. شیطان خبیث بڑا ہوشیار ہے, بہت ہوشیار, اتنا ہوشیار ہے کہ کچھ نہ کرے. وہ مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ سبق دیتا ہے کہ دیکھو بیٹو, وہ بیٹے ہیں نا اس کے, اپنی اولاد سمجھ گئے, دیکھو بچو بیٹو,
جو گناہ معاشرے میں داخل ہو گئے اور ان میں مزہ آتا ہے مزہ اور سارا معاشرہ ویسے بن گیا, تو اگر تم اس کے خلاف کرو گے تو تکلیف بھی ہوگی, مزے بھی چھوڑنے پڑیں گے اور لوگ بھی کچھ تانے دیں گے کہ اس کو کیا ہو گیا کیا ہو گیا. تو دیکھو بیٹو, ان چیزوں کو گناہ کی فہرست سے نکال ڈالو, یہ تو گناہ ہے ہی نہیں. اگر کوئی سر پھرا یہ کہہ دے کہ تم یہ گناہ کر رہے تو وہ, ارے یہ بھی کوئی گناہ ہے, یہ تو گناہ ہے ہی نہیں, ہم تو بڑے پارسا ہیں, بڑے ولی اللہ ہیں, باعث یوں کر کے. تو سات قسم کی نافرمانیاں جو بتاؤں گا وہ ایک تو وجہ یہ, پھر سن لے کہ بغاوتیں ہیں, جس بغاوت کے بارے میں اعلان فرما دیا کہ ہرگز معاف نہیں ہوگی, اور دوسری یہ کہ ان کو گناہوں کی فہرست سے نکال ڈالا ہے. اب گن لیں کیا کیا نافرمانیاں ہیں. وہ ایک, داڑھی ایک مٹھی سے کم کرنا حرام ہے. تفصیل سب کی بعد میں بتاؤں گا, پہلے سات نمبر تو لگ جائیں, اس لیے کہ تفصیل بتاتے بتاتے ایک دو بھی وقت گزر جائے تو سات کا پتہ تو چل جائے. نمبر ایک یہ ہو گیا. نمبر دو, عورتوں کا شریعت کے مطابق پردہ نہ کرنا. یہ جو لفظ کہہ دیا شریعت کے مطابق, تو اس کی تشریح بھی بعد میں کروں گا. آج کل انتہائی بے حیائی, انتہائی بے حیائی ہونے کے باوجود کہتے ہیں ہمارے ہاں تو پردہ ہے, یہ بھی شیطان نے چکر ڈال رکھا ہے. بدماشیاں کرتے رہو, بے حیائی کرتے رہو, کھلی بغاوت کرتے رہو, کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو پردہ ہے, ہمارا خاندان بہت پکا پردے کا ہے. تفصیل بعد میں بتاؤں گا. نمبر تین, مردوں کے لیے ٹخنے ڈھانکنا, اس پر بہت سخت وعید ہے. اس کا بیان ذرا مختصری کروں گا تو اس لیے اس پر وعید تو ساتھ ساتھ ہی سنا دیتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما اسفل من الکعبین ففی النار, جو مرد سیدھا جہنم میں. کتنی سخت وعید, اور اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. نمبر چار, تصویر بنانا, کھینچنا یا بلا ضرورت شدیدہ تصویر اپنے پاس رکھنا یا تصویر کو محبت سے دیکھنا, تفصیل بعد میں بتاؤں. نمبر پانچ, گانا, خود گانا یا گانا سننا, اس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گانا شیطان کا پھندہ ہے. جو گائے گا یا گانے سنے گا, شیطان اس کے گلے میں, گردن میں پھندہ ڈال کر سیدھا جہنم میں پھینک کر کے چھوڑے گا. گانا ہر گناہ کی بنیاد ہے, بنیاد. اور ساتھ یہ بات بھی ذرا خیال میں رہے, اگر میرے ذہن سے نکل جائے تو یاد دلا دیجئے گا کہ یہی گانا اور تصویر, ان پر جو لعنتیں ہیں وہ ٹی وی پر بھی ہیں. ٹی وی, میں اس ٹی وی کو ٹی بی کہا کرتا ہوں, ٹی وی ہے نا, ٹی وی ہم لوگ اس کو ٹی بی کہتے ہیں. وہ تفصیل بعد میں بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی. پانچ چیزیں ہو گئیں. چھٹی چیز, سودی لین دین, بینک, انشورنس وغیرہ, اس میں جو لوگ سودی کاروبار کرتے ہیں یا اور ہر قسم کے سودی کاروبار, اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا کیا وعیدیں ہیں, کیا کیا وعیدیں, کیسی کیسی لعنتیں ہیں. مگر آج کے لوگوں نے اس کو بھی بہت معمولی سی بات سمجھ رکھا ہے. نمبر سات, غیبت کرنا اور سننا بہت سخت گناہ ہے. یہ تو میں نے گنوا دیے, اب شروع سے تفصیل. پھر دعا کر لیجئے, یا اللہ پوری پوری تفصیل کہلا دے اپنے رحمت سے اور بات کو قبول فرما لے, عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. داڑھی ایک مٹھی سے کم کرنا حرام ہے, کبیرہ گناہ ہے. پھر بغاوت بھی ہے. بغاوت کا مطلب جو میں نے پہلے بتایا تھا کہ دوسرے لوگ بھی, ساری دنیا دیکھے
کہ یہ اللہ کا نافرمان ہے، ایسا گناہ کہ سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ اللہ کا نافرمان ہے، اس کو کہتے ہیں بغاوت اور کھلا ہوا گناہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعفو اللحا، داڑیاں بڑھاؤ۔ کتنی بڑھاؤ؟ دوسری حدیثوں میں یہ ثابت ہے کہ آپ نے ایک مٹھی رکھ کر زائد بال کاٹے ہیں، تو اس لیے ایک مٹھی سے زائد کے بارے میں تو اختلاف ہے کہ زائد رکھنا بہتر ہے یا کاٹ دینا بہتر ہے، تو فتویٰ اس پر ہے کہ زائد کا کاٹ دینا بہتر ہے، ایک مٹھی سے زائد کاٹنا بہتر ہے، نہیں کاٹے گا تو بھی کچھ حرج نہیں، مگر ایک مٹھی داڑھی رکھنا اجماع امت ہے، اجماع امت کے فرض ہے، اور اسے کم کرنا کبیرہ گناہ حرام، کم کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کسرا بادشاہ کے دو قاصد آئے، ان کی داڑیاں منڈی ہوئی تھی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے چہرہ مبارک پھیر لیا، ان کی صورتوں کو دیکھنا گوارا نہیں کیا، ان سے پوچھا کہ داڑھی منڈانے کا حکم کس نے دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے رب کسرا نے، وہ اپنے بادشاہ کو رب کہتے تھے، رب تھا ان کا، ہمارے رب کسرا نے حکم دیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے رب نے تو یہ حکم دیا کہ داڑیاں بڑھاؤ۔ بات اصل یہ ہے کہ آج کل کے مسلمانوں کا زیادہ قصور اس لیے نہیں کہ ان کو یہ باتیں کسی نے بتائی ہی نہیں، پھر بات میرے ذہن سے نکل نہ جائے، وہ انگلینڈ کا دورہ کر کے ایک مہینہ تقریباً وہاں رہا ہوں، اور جہاں بھی جاتا ہوں ایک مہم لے کر آؤں، ایک ہی مہم، یہ سات باتیں، اس لیے یہ نہیں ہے کہ جب ایک جگہ یہ بتا دیے تو دوسری جگہ دوسری باتیں بتاؤ اور باتیں، وہ تو ساری دنیا میں جہاں گیا اور جہاں جاؤں گا یہی بتاؤں گا، یہی بتاؤں گا، یہی بتاؤں گا، اسی درد نے تو مجھے گھر سے نکالا ہے۔ تو انگلینڈ میں جتنے بیان کیے بحمد اللہ تعالی، بے شمار لوگ آ کر بتاتے رہے، ہم نے داڑھی رکھ لی، ہم نے رکھ لی، ہم نے رکھ لی، ہم نے رکھ، بے شمار لوگ آ کر بتاتے رہے۔ تو بات سمجھ میں آئی کہ بیچاروں کو علم ہی نہیں ہے، جب علم ہی نہیں تو کیسے توجہ ہو؟ بس ناواقفیت ہے، ناواقفیت کی بنا پر سنتے رہے، سنتے رہے کہ داڑھی رکھنا ثواب ہے، سنت ہے، کوئی رکھ لے گا تو ثواب ملے گا، نہیں رکھے گا تو گناہ پھر بھی نہیں ہے، عام طور پر یہی سمجھتے ہیں نا۔ تو جب بات کے علم ہی نہیں تو بیچاروں کو ہدایت ہو کیسے؟ معلوم نہیں بات۔ تو جہاں پتا چل گیا، تو جیسے میں نے بتایا کہ خاص طور پر لندن میں، انگلینڈ میں کئی شہروں میں گیا ہوں، لندن میں خاص طور پر بے شمار لوگ، اس نے داڑھی رکھ لی، اس نے بھی رکھ لی، اس نے بھی رکھ لی، اس نے بھی رکھ لی، یا اللہ تیری وہ رحمت جو لندن والوں پر ہو گئی وہی رحمت ٹورنٹو والوں پر بھی ہو جائے، ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، ہو جائے گی۔ ایک بات جس کا اثر ہوتا ہے دلوں پر وہ یہ کہ کہنے والا اگر کسی گناہگار کو حقیر سمجھے، حقیر اپنے کو بڑا سمجھے، تو وہ تو خود ہی بہت بڑا مجرم ہے۔ جو شخص خود کو بڑا سمجھتا ہے، دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے، اس جیسا مجرم تو کوئی ہے ہی نہیں، سب سے بڑا مجرم تو وہ ہے۔ ناز تقوی سے تو اچھی ہے نیاز رندی، جاہ زاہد سے تو اچھی میری رسوائی ہے۔ ایک شخص گناہگار ہے، بہت سخت گناہگار، مگر اس کے دل میں کبر نہیں، خود کو بڑا نہیں سمجھتا، اقراری مجرم ہے، اللہ کے سامنے نادم ہے، خود کو مجرم سمجھتا ہے، اور دوسرا شخص بظاہر بڑا متقی، پرہیزگار، ولی اللہ معلوم ہوتا ہے، مگر یہ ہے کہ گناہگاروں کو حقیر سمجھتا ہے، خود کو بڑا سمجھتا ہے۔ پوری دنیا سے زیادہ مجرم تو یہ ہے، دوسروں کا حقیر سمجھنا جائز نہیں ہے۔ تو اللہ تعالی کی طرف سے یہ رحمت ہے، اس کا میں شکر ادا نہیں کر سکتا کہ میں جب گناہوں کے بارے میں کہتا ہوں تو کسی کو حقیر نہیں سمجھتا، اللہ تعالی کے فضل و کرم سے۔
ایک درد ہے, درد ہے. بات تو بتانا ہی پڑتی ہے نا, گناہوں کا تذکرہ اس لیے کرتا ہوں کہ بات بتانا تو پڑتے, بتاؤ نہیں تو پتہ کیسے چلے. تو اس کا اثر ہوتا ہے کہ کہنے کے باوجود بعض دفعہ طبیعت میں تیزی بھی آ جاتی ہے, کچھ تیز بیان بھی ہو جاتے ہیں, مگر بحمد اللہ تعالی جو لوگ سنتے ہیں ان میں سے کسی کو بات ناگوار نہیں ہوتی, دلوں میں اترتی ہے, عمل کی توفیق ہو جاتی ہے. یہ میرا تجربہ ہے عمر بھر کا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے رب نے تو یہ حکم دیا ہے کہ داڑیاں بڑھاؤ. اب جو لوگ اب تک داڑیاں منڈاتے رہے وہ غور کریں کہ ان کا رب کسرا ہے یا ان کا رب اللہ تعالی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ربوں کا مقابلہ کر کے بتا دیا, دونوں دو رب, ایک کسرا مردود, مردود ملعون کسرا, اللہ کا دشمن, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن. اور دشمن بھی کیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو اسلام کی دعوت کا خط لکھا تو اس نے پھاڑ کر پھینک دیا, ایسا گستاخ. اس پر ایسا عذاب آیا, ایسا عذاب آیا کہ چند سالوں کے اندر اندر سارے تباہ ہو گئے, اور ان کی تباہی کے قصے بڑے عجیب عجیب ہیں. اللہ نے ایسا عذاب دنیا میں گرفت, اللہ کی ایسی. تو سوچئے جو لوگ داڑیاں نہیں بڑھاتے وہ کسرا کو رب مانتے ہیں یا اللہ کو رب مانتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فیصلہ فرما دیا کہ تمہارے رب کسرا نے تمہیں داڑیاں منڈانے کا حکم دیا, میرے رب نے داڑیاں بڑھانے کا حکم دیا. یا اللہ تو ہم سب کو اپنی ربوبیت کا قائل کر لے, تو ہمارا رب ہے, تو رب ہے, تو رب ہے, کسرا ہمارا رب نہیں ہے, وہ تو ملعون خبیث مردود, وہ ہمارا رب نہیں. پھر یہاں دو تین باتیں اور سوچنے کی ہیں. وہ جو دو قاصد تھے وہ تو کافر تھے, مسلمان نہیں تھے. قاعدہ یہ ہے کہ پہلے تو اسلام کی دعوت دی جاتی ہے, کسی کافر کو احکام اسلام کی دعوت نہیں دی جاتی. کافر سے کہا جائے نماز پڑھو, روزے رکھو, ایسے نہیں ہے. کافر کو تو یہ کہا جائے گا کہ اسلام لاؤ. جب وہ مسلمان ہو جائے تو احکام اسلام اس کو پہنچائے جاتے ہیں. تو وہ دونوں تو کافر تھے, انہوں نے اگر داڑھی منہ ڈالی تو کیا ہوا, وہ تو مسلمان ہے ہی نہیں. ایک بات تو یہ. دوسری ہے کہ مہمان تھے, مہمانوں کا ذرا احترام کیا جاتا ہے. تیسری بات یہ کہ وہ ایک بہت بڑے بادشاہ کے قاصد تھے, قاصدوں کا احترام کیا جاتا ہے, خاص طور پر اس لیے بھی کہ شاید اللہ تعالیٰ اس بادشاہ کو ایمان کی توفیق عطا فرما دے, تو ذرا ان کا لحاظ رکھے. مسلمان نہیں, مہمان ہیں, بادشاہ کے قاصد ہیں, اس کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نظر رحمت ان کے چہروں کی طرف ڈالنا قبول نہیں فرمایا, گوارا نہیں فرمایا, نہیں دیکھا ان کی طرف, رخ پھیر لیا. اس سے اندازہ لگائیں کہ جو مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ جیسی صورت بنانے سے ڈرتے ہیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی توقع کیسے رکھتے. جن کے چہرے پر نظر ڈالنا گوارا نہیں, چہرے پر, تو کیا توقع کی جا سکتی ان کی شفاعت کریں گے. اور بڑے حوصلے, بڑی توقعات, شفیع المذنبین, شفیع المذنبین, شفیع المذنبین, چہرے پر نظر نہیں ڈالی. ایک قصہ اور سنیے. حدیث میں ہے کہ قیامت کے روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر اپنی امت کے لوگوں کو پانی پلا رہے ہوں گے. ایک قوم آئے گی, فرشتے ان کو روکیں گے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ یہ تو میری امت کے لوگ ہیں, ان کو کیوں روکتے ہو. تو فرشتے یہ بتائیں گے کہ لا تدری ما احدث بعدک,
یہ آپ کی امت کے تو نظر آ رہے ہیں مگر یہ بیدعتی ہو گئے تھے، بیدعتی، یہ اپنی باتیں بنا بنا کر دین میں گھسیڑ رہے تھے اپنی باتیں، اس لیے اس قابل نہیں ہے کہ آپ ان کو کوثر کا پانی پلائیں، یہ بیدعتی سے، بیدعتی جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کا مقابلہ کرتا ہے، وہ اس کا دین ہے، ہمارا دین بھی اس میں، اپنا دین بھی اس میں شامل کرتا ہے۔ لا تدری ما احدثوا بعدک، آپ کو معلوم نہیں کہ آپ ان کو اپنی امت کے لوگ سمجھ رہے ہیں، آپ کو معلوم نہیں کہ یہ بعد میں بیدعتی ہو گئے تھے، یہ بیدعتی لوگ۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقا سحقا، دور ہٹاؤ ان مردودوں کو، دور ہٹاؤ، دور ہٹاؤ، ہٹا دیا جائے گا ان کو۔ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن کو دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشتباہ ہوگا کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں، ان کی داڑیاں تو ہوں گی نا، تبھی تو اشتباہ ہوگا، داڑیوں والے داڑھی سے تو سمجھیں گے کہ میری امت کے لوگ ہیں، تو یہ شبہ ہوگا، اور پوچھیں گے کیوں ہٹا رہے ہو، تو جواب ملے گا کہ بیدعتی ہے، تو فرمائیں گے اچھا لے جاؤ ان کو، داڑیوں سے رہتی جان لمبے، اور جن کی داڑھی ہوگی ہی نہیں ان کی رسائی وہاں تک کیسے ہوگی؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جن کی صورتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورتوں جیسی ہوں گی، امت کی صورتوں جیسی ہوں گی، تو وہ تو آگے کچھ پہنچیں گے، ان کے بارے میں شبہ ہو جائے گا اور فرشتے جواب دیں گے، ان کو پھر ہٹا دیا جائے گا۔ اور جن کی صورت ہی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ پہچان رہے ہوں کہ امت کے لوگ ہیں، تو ان کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، وہ تو سیدھے کے سیدھے جہنم میں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ان کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، ان کے بارے میں اشکال ہی کیسے ہوگا؟ اشکال تو یہ ہوگا کہ ان کی صورت میری امت جیسی ہیں، صورت امت جیسی ہیں۔ حضرات فقہاء کرام رحمہم اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ ایک مٹھی سے داڑھی کم کرنے کے حرام ہونے پر پوری دنیا کے علماء کا اجماع ہے، کسی نے بھی جائز نہیں کہا، نہ کسی صحابی نے، نہ کسی تابعی نے، نہ ائمہ اربعہ میں سے کسی نے، نہ ان کے مذہب میں سے کسی عالم نے، کسی نے بھی جائز نہیں۔ فرماتے ہیں اما الاخذ منها وهي دون ذلك كما يفعله المغاربة والمخنصة من الرجال فلم يبيحه احد۔ داڑھی ایک مٹھی سے زائد کرنے میں تو گنجائش ہے، زائد کریں یا کاٹیں، مگر ایک مٹھی سے کم کرنے کو کسی نے بھی، دنیا میں کسی عالم نے بھی اس کو جائز نہیں، بالاتفاق بالاجماع حرام حرام۔ درمیان میں جو مثال دی وہ بڑی عجیب ہے، فرمایا جیسے کہ ایک مٹھی سے کم کرتے ہیں اور لوگ کٹاتے ہیں، جیسے کہ مغربی لوگ، اب تو مغربی لوگ منڈاتے ہیں، تو زمانے میں معلوم ہوتا ہے جب فقہاء نے لکھا کہ مغربی لوگ کٹاتے ہوں گے، جیسے مغربی لوگ داڑھی کٹاتے ہیں۔ اور دوسری مثال تو اور بھی بڑی عجیب ہے، فرمایا جیسے مخنث لوگ کرتے ہیں۔ مخنث، یہ مخنث کیا ہے؟ عربی کے دو لفظ ہیں اور ان دونوں میں کچھ تھوڑا سا باہم فرق ہے، ایک ہے خنسا، دوسرا ہے مخنث۔ خنسا اس کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے اس کو مرد اور عورت کے درمیان میں بنا دیا، نہ مرد نہ عورت، پیدائشی طور پر، جسے ہیجڑا کہتے ہیں، آپ لوگ ہیجڑے کہتے ہیں نا، سمجھتے ہیں ہیجڑا، نہ مرد نہ عورت، اس بیچارے کا تو کوئی قصور نہیں ہے، جیسے اللہ نے بنا دیا بنا دیا، اس کو کہتے ہیں عربی میں خنفا۔ دوسرا لفظ اس سے ملتا جلتا ہے مخنث۔ مخنث کے معنی یہ ہے کہ اللہ نے اس کو مرد بنایا تھا، وہ اللہ کی تقدیر پر راضی نہیں، بہت پریشان ہے کہ مجھے اللہ نے مرد کیوں بنا دیا، کیوں بنا دیا، کیوں بنا دیا، یا اللہ تو نے مجھے عورت کیوں نہیں بنایا؟ تو اس لیے وہ عورتوں سے تشابہ کی کوشش کرتا ہے، جس حد تک ہو سکے عورتوں سے مشابہت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔
اس کو کہتے ہیں مخنث. تو فرمایا کما یفعل المغاربۃ والمخنثۃ من الرجال, داڑھی کٹانے والے کون ہیں؟ دو قومیں, ایک مغربی لوگ, دوسرے وہ کہ اللہ نے ان کو مرد بنایا, اللہ کی تقدیر پر راضی نہیں, داڑھی کاٹ کر عورتوں سے مشابہت کرنا چاہتے ہیں, عورت بننا چاہتے ہیں. یہ ذرا یاد رکھیے گا, مخنث کیسے کہتے ہیں. فلم یبیح احد, کسی عالم نے اس کو جائز قرار نہیں دیا, بالاجماع حرام. اللہ تعالی نے داڑھی کو مردوں کے لیے زینت بنایا ہے, زینت. حدیث سن لیجئے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے فرشتوں کی ایک جماعت مستقل ایک پوری جماعت 24 گھنٹے کے لیے ایک تسبیح پر معین فرما دیا, تمہارا کام یہ کہ یہی تسبیح پڑھتے رہو اور کوئی کام نہیں, 24 گھنٹے ایک تسبیح بتا دی, یہ تسبیح پڑھتے رہو, بس یہی کام ہے تمہارا. کیا؟ سبحان الذي زين الرجال باللحى والنساء بالذبائب, پاک ہے وہ اللہ جس نے مردوں کو داڑھی سے زینت دی اور جس نے عورتوں کو سر کے بالوں سے زینت دی, پاک ہے وہ اللہ. فرشتوں کا حکم ہے, ایک مستقل جماعت فرشتوں کی, تمہارا کام یہی اور کوئی کام تمہارے ذمہ نہیں, یہی تسبیح پڑھتے رہو. تو اللہ تعالیٰ نے داڑھی کو مردوں کے لیے زینت بنایا, سر کے بالوں کو عورتوں کے لیے زینت بنایا, اور فرشتوں کو معین فرما دیا تسبیح پڑھتے رہو, یہ تسبیح پڑھتے. آج کل تو فرشتے بیچارے بہت پریشان ہوں گے کہ وہ نظر تو آتا نہیں ہے کچھ, نہ عورتوں کے بال نظر آتے, نہ مردوں کی داڑھی نظر آتی, پریشان تو ہوتے ہی ہوں گے یار کچھ نہ کچھ. اسی زینت کی بنا پر فقہاء کرام رحمہ اللہ تعالی نے ایک مسئلہ لکھا, جو شخص کسی کی داڑھی مونڈ دے اس طریقے سے کہ آئندہ بال پیدا نہ ہوں, طریقے بہت سے ہوتے ہیں کوئی ایسی دوا لگا دی یا ایسا کچھ کر دیا, ایسی داڑھی مونڈ دی کہ آئندہ کے لیے بال پیدا نہ ہوں, تو اس پر اتنی ہی دیت واجب ہے جتنی کسی کے قتل کرنے پر, اور وہ ہے 100 اونٹ. 100 اونٹ اس کی سزا ہے, 100 اونٹ ادا کرے جس کی داڑھی مونڈی ہو, اس کو 100 اونٹ ادا کرے. کیوں؟ اتنی بڑی زینت جس کو اللہ زینت کہہ رہا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زینت کہہ رہے ہیں, جس کے زینت ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ایک جماعت متعین کر دی کہ ہمیشہ یہ پڑھتے رہو تسبیح, سبحان الذي زين الرجال باللحى والنساء بالذبائح, اس نے اس کی زینت خراب کر دی. 100 اونٹ ادا کرے, 100 اونٹ داڑھی موڑنے پر. اور دیکھیں دوسرے جانوروں میں, ان کے مذکر اور مؤنث میں, یعنی نر اور مادہ میں کیا فرق ہوتا ہے. زیادہ مثالیں نہیں دیتا, آج بات ذرا مختصر کرنا ہے. مرغ اور مرغی کو دیکھ لیں, مرغ میں زینت زیادہ ہے, مرغی میں ہے؟ بتائیے ذرا کس میں زینت ہے؟ مرغ میں زینت ہے. اور کس چیز سے؟ کلغی سے. کسی کو کسی چیز سے ہدایت ہو جاتی ہے, کسی کو کسی سے, کسی کو کسی سے, وہ تو اللہ تعالی کی قدرت ہے نا. ایک شخص ہمیشہ میرے پاس آتے رہے, بیان سنتے رہے, جیسے میں نے پہلے بتایا کہ داڑھی کے بارے میں میں بہت کہتا ہوں, بہت کہتا ہوں, بہت کہتا ہوں, بغاوت چھوڑ دو, مگر جو ایک بار بیان میں آ گیا تو اولاً تو پہلی بار ہی اللہ اس کو ہدایت دے دیتا ہے, اور بعض لوگ ایسے بھی کہ پہلی بار نہیں تو مہینوں آتے ہی رہے, آتے ہی رہے, آتے ہی رہے, سب کچھ سنانے کے باوجود آنا چھوڑا نہیں, اللہ کی رحمت ہوتی ہے. وہ بات وہی کہ جس کے دل میں درد ہوتا ہے, کوئی درد سے کہتا ہے, محبت سے کہتا ہے, تو اس میں اگر تیزی بھی آ جائے تو وہ درد کا اثر ہوتا ہے, لوگوں کو بات ناگوار نہیں ہوتی, آتے رہتے ہیں, وہ سارا کچھ سہتے رہتے ہیں جو کچھ بھی کہتا ہوں. ابھی چند مہینوں کی بات ہے, دو بھائی آئے, کہنے لگے جب ہم آپ کی مجلس میں آتے تھے اور آپ کی داڑھی کے بارے میں کہتے تھے تو ہم بہت ڈرتے تھے, بہت ڈرتے تھے, بہت ڈرتے تھے,
اور اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دے دی تو اب ہمیں ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ بہت کم کہتے ہیں, بہت زیادہ کہا کریں اور بہت سختی سے کہا کریں, کہتے اب بات سمجھ میں آئی. تو کیوں کہنے والے کو درد ہوتا ہے کہ یا اللہ میرے بھائیوں کو جہنم سے بچا لے, دنیا کی جہنم سے بھی آخرت کی جہنم سے بھی, میرے بھائیوں کو بچا لے جہنم سے. یہ ایک درد ہے, اس کا اثر ہوتا ہے. تو ایک شخص نے اپنے حالات میں لکھا کہ میں کئی مہینوں سے آپ کے باز میں آتا رہا, کئی مہینوں سے, اور داڑھی پر جب بھی بیان ہوتے تو وہ وقتی طور پر ذرا تھوڑی سی نرامت ہوتی مگر وہ توفیق نہیں ہو رہی تھی. مگر یہ بتایا کہ اس بار آپ نے ایک تھوڑی سی بات کہی تو اس نے کام بنا دیا. وہ اللہ جس چیز سے کام, وہ تو سب کچھ اللہ تعالیٰ کے قدرت میں ہے نا, جس چیز سے کام بنا دے. تو اس نے بڑا عجیب قصہ لکھا, خط دیا اس نے, بڑا عجیب قصہ لکھا, کہتے اس بار آپ نے اپنے وعظ میں یہ کہا کہ اگر مرغ کی اگر کلغی کاٹ دی جائے تو وہ کیا لگے گا, مرغی لگے گا, مرغی, فرق تو وہی ہے نا, کلغی, کلغی کاٹ دی تو مرغی لگے گا. پھر اگر کسی مرغ کو اشتباہ ہو گیا تو کیا بنے گا. ارے شاباش, اس کے دل میں یہ بات اتر گئی, کہتے میں نے توبہ کر لیا, نہ کبھی داڑھی نہیں مڑاؤں. ہاں, جو بات جس کے دل میں اللہ تعالیٰ لگا دے, قرآن سے اس کو ہدایت, نہ ہوئی حدیث سے, نہ ہوئی فقہ سے, نہ ہوئی محبت کی باتوں سے, نہ ہوئی لگی لگی تو یہ بات لگ گئی. سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. اور ایک بات یہ سوچیں کہ جس کے دل میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارکہ سے نفرت ہو, سورت مبارکہ سے نفرت, کیا اس میں ایمان رہ سکتا ہے؟ سورت سے نفرت, ایمان کہاں رہا؟ اگر کوئی یہ کہے کہ ہمارے دل میں تو محبت تو ہے, سورت سے نفرت نہیں ہے, تو ایک بات کو ذرا غور سے سوچیں, یہیں بیٹھے بیٹھے بھی سوچ لیں, جانے کے بعد بھی سوچیں, اللہ تعالیٰ سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی شخص کے دل میں کسی چیز کی محبت ہو, اس کے باوجود وہ کام نہیں کرتا, تو پھر کوئی جبر ہوگا نا, اس لیے نہیں کرتا. یہی بات تو ہوگی نا, کوئی جبر ہے, زبردستی اس سے کوئی اس پر عمل نہیں کرنے دیتا, کوئی ایسا کسی نے پکڑا ہوا, اگر تو نے ایسا کیا تو تجھے جان سے مار دوں گا, ایسے ہوتا ہے نا. ورنہ دل میں جس چیز کی محبت ہوتی ہے وہ کام تو انسان کرتا ہے. اگر داڑھی نہ رکھنے والوں کے دلوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارکہ سے نفرت نہیں ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سی طاقت ہے جو ان کو داڑھی نہیں رکھنے دیتی؟ آخر پھر کون سی طاقت ہے؟ 50 سال سے امت سے میں یہ سوال کر رہا ہوں, 50 سال سے, 50 سال سے پوچھ رہا ہوں کہ کسی نے گردن پر کوئی تلوار رکھی ہوئی ہے کہ اگر تو داڑھی رکھے گا تو تجھے ذبح کر دوں گا؟ ہے کسی نے تلوار رکھی ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آتی. کسی نے سینے پر گن رکھی ہوئی ہے کہ تیرے دل میں تو ہے, تیرے دل میں تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت سے محبت ہے, بہت محبت ہے, مرا جا رہا ہے, بہت محبت ہے, مگر دیکھو اگر محبت کے مطابق تو نے سورت بنا لی تو گن سینے پر ہے, ابھی تیرا قصہ ختم کر دوں گا. تو بتائیں, کسی کے سینے پر کسی نے گن رکھی, کسی کے گردن پر کسی نے تلوار رکھی, تو آخر وہ کون سی بات ہے کہ دلوں میں اگر نفرت نہیں, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارکہ سے اگر دلوں میں نفرت نہیں ہے, تو وہ کون سی چیز ہے جو اس سورت بنانے سے روک رہی ہے؟ جبر کون کر رہا ہے؟ کون زبردستی داڑھی منڈوا رہا ہے؟ وہ تو کوئی نظر تو نہیں آتا. جتنے جس قدر اس بات کو سوچیں گے, ذرا غور سے فکر سے سوچیں, تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی توفیق عطا فرما دیں گے. رہی یہ بات کہ جب آپ نے داڑھی رکھی تو لوگ کچھ بے دین لوگ وہ تانے دیں گے, تانے بے دین لوگ, تو اس کا جواب وہی کہ جب اللہ سے محبت ہوگی تو دنیا بھر نعرہ, ساری دنیا بکواس کرتی رہے, سب شیطان کے بندے ہیں, شیطان کے بندے, شیطان کے بیٹے,
وہ مسلمانوں کا مذاق اڑاتے رہیں اڑاتے رہیں. اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا مذاق تو دنیا اڑاتی ہی ہے, وہ تو اڑاتی ہے مذاق مسلمانوں کا. جب جہنم میں گرائے جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ مذاق جو اڑاتے تھے مسلمانوں کا تو کیوں اڑاتے تھے. ایک بات اور کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ داڑھی ہم اس لیے نہیں رکھتے کہ بہت سے لوگ داڑھی رکھ کر فریب دیتے ہیں, دھوکے کرتے ہیں, بدعمالیاں کرتے ہیں, تو اس سے دھوکہ ہوتا ہے, داڑھی کی توہین ہوتی ہے. یہ بھی شیطان نے ایک سبق پڑھا رکھا ہے. شیطان ملعون بڑا ہوشیار ہے, بڑے عجیب عجیب سبق پڑھاتا ہے. داڑھی رکھ کر برے کام کریں, دغا بازی, جھوٹ فریب کریں داڑھی رکھ کر, تو یہ تو دھوکہ دینے جیسی بات تھی. تو ایک بات سے اس کو سمجھ لیں, اگر کوئی یہ کہے کہ دیکھو بھائی تم مسلمان ہو کر ایسے ایسے غلط کام کرتے ہو, مسلمان ہو کر چوری کرتے ہو, مسلمان ہو کر جھوٹ بولتے ہو, مسلمان ہو کر تجارت میں اس قسم کی ملاوٹ کرتے ہو, فریب کرتے ہو, اگر کوئی یہ کہے کسی کو تو کیا وہ اسلام کو چھوڑ دے گا؟ اس سے ڈر کے کہ یہ کہتا ہے وہ اسلام کو چھوڑے گا یا گناہوں کو چھوڑے گا؟ دو کام سامنے آ گئے نا. کوئی مسلمان طرح طرح کے فریب کرتا ہو, اس کو کوئی تانا دے دے, ارے مسلمان ہو کر جھوٹ بول رہے ہو, تو وہ دو کاموں میں سے کیا کرے گا, اسلام کو چھوڑے گا یا جھوٹ کو چھوڑے گا؟ بتائیے, جھوٹ کو چھوڑے گا نا. ایسے تو نہیں ہے کہ چلیے اسلام کو چھوڑ دیتے. تو وہی بات یہاں کیوں نہیں لاتے؟ اگر کسی داڑھی والے سے کوئی غلطی ہو رہی, کسی نے تانا دے دیا, ارے تیرے منہ پر داڑھی اور کام ایسے کر رہا, تو وہ بجائے اس کے کہ داڑھی کو اڑائے, بجائے اس کے اپنی اصلاح کرے, گناہ کو چھوڑے. اسلام کی بات یہ مثال خوب یاد رکھیں, خوب یاد رکھیں. اگر لوگوں کے تانوں سے بچنے کے لیے اگر وہ اچھا کام چھوڑنے لگے تو پھر تو اسلام ہی کو چھوڑ دیجیے. اسلام کو نہیں چھوڑتے, لوگ تانے دیں گے تو گناہوں کو چھوڑیں. مسلمان ہو کر ایسے گناہ کیوں کرتے ہیں؟ اسی طریقے سے داڑھی رکھ کر اگر کوئی غلطی کوئی کر رہا ہے اور کسی نے تانا دیا, تو یہ کہے کہ میں نے اس گناہ کو چھوڑ دیا, داڑھی کی توہین میں نہیں کروں گا, داڑھی نہیں چھوڑ سکتا, یہ چھوڑنے کی چیز نہیں ہے. اور ایک بات یہ کہ داڑھی کا گناہ تو 24 گھنٹے انسان کے ساتھ رہتا ہے, داڑھی کٹانے مٹانے کا گناہ, یہ تو 24 گھنٹے ساتھ. دوسرے گناہ تو ایسے ہیں کہ گناہ کیا اور قصہ ختم ہوا, یہ تو ہر وقت ساتھ ہے. سو رہا ہے تو بھی گناہ ساتھ لگا ہوا ہے, جاگ رہا ہے تو بھی ساتھ, مسجد میں ہے تو بھی ساتھ, بازار میں ہے تو بھی ساتھ, ہر حال میں اللہ کے گھر میں, مسجد میں, اللہ کے سامنے سر جھکا رہا ہے, سجدہ کر رہا ہے, اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہے, مگر باغیوں کی صورت گناہ پھر بھی ساتھ, 24 گھنٹے ساتھ لگا ہوا ہے. محبت والے جو ہوتے ہیں, محبت والے ان کے حالات کیا ہوتے ہیں؟ ایک شاعر تھے دلی میں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ثنا میں بہت اونچے نعتیہ قصائد کہا کرتے تھے, بہت اونچے درجے رشقیہ قصائد, فارسی میں بھی. تو فارسی زبان میں ایک نعتیہ قصیدہ کہا, بہت ہی عشق و محبت سے بھرا ہوا. ایران میں کسی نے وہ قصیدہ دیکھا تو اس نے سمجھا کہ بہت بڑے ولی اللہ ہیں, یہ تو بہت بڑا ولی اللہ ہے, ان کی زیارت کرنا چاہیے. وہ بیچارہ عقیدت میں وہاں سے ایران سے چلا دلی پہنچا, گھر میں جا کر معلوم کیا تو لوگوں نے بتایا کہ وہ تو حجام کی دکان پر ہے. آج کل تو پھاوڑے گھر میں رکھے ہوئے ہیں نا, پھاوڑے, پھاوڑے سمجھتے ہیں مسلمانی کاٹ کر گٹر میں پھینکنے کے پھاوڑے, ایسے کھرچنے والے پھاوڑے. اس زمانے میں گھروں میں یہ پھاوڑے نہیں تھے تو حجام کی دکان پر جانا پڑتا تھا, تو حجام کی دکان پر گیا. تو وہ بیچارہ ایرانی وہاں پہنچا حجام کی دکان پر, بڑے شوق میں ولی اللہ کی زیارت کے لیے جا, دیکھا تو وہ داڑھی بڑھا رہا ہے.